शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी वीडियो जो कि बताएगी साल 2024 जो शुरू हुआ है उसमें वो कौन से खुशनसीब ज़ोडिएक साइंस होंगे, वो कौन से सितारे होंगे जिनके लोग, ख़ास तौर पे जिनकी बच्चियाँ जो अभी तक शादी के इंतज़ार में बैठी हुई हैं वो शादी के रिश्ते में बन सकती हैं। वो लोग जो सिंगल हैं वो किसी न किसी रिलेशन में बन सकते हैं। ये मेरी वीडियो बहुत अहम है, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा और आखिर तक मेरे साथ जुड़े रहिएगा। बात करेंगे उन स्टार साइंस के लोगों की, उन ख़वातीन की स्पेशली जो कि साल 2024 में शादी जैसे अच्छे प्यारे मुकद्दस बंधन में बनने जा रही हैं। काफ़ी टाइम का उनका इंतज़ार ख़त्म होने जा रहा है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी, वीडियो की जानिब आगे बढ़ूंगी, कौन सा वो खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है जिसे साल 2024 में खुशखबरी मिलने वाली है शादी जैसे मुकद्दस बंधन में बनने के लिए। वो पहला खुशनसीब सितारा, वो पहला खुशनसीब जो हमारा स्टार है, ज़ोडिएक साइन है, ये है एरीज। एरीज से ताल्लुक़ रखने वाली जो बच्चियां हैं जो काफ़ी टाइम से एक इंतज़ार में है अच्छे रिश्तों के लिए, अच्छे साथी के लिए, उन लोगों के लिए साल 2024 बेहतरीन साल बनने जा रहा है। वैसे तो आप लोगों के लिए साल 2023 भी एक अच्छा साल गुजरा है, लेकिन रिश्तों के हवाले से, आप लोगों की पार्टनरशिपिंग के हवाले से, शादी जैसे मुकद्दस बंधन के हवाले से साल 2024 आप लोगों के लिए इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन जाने वाला है। ये साल आप लोगों को अपने ज़िंदगी के बेहतरीन उरूज से रवाज सकता है। लाइफ पार्टनर के हवाले से या रिलेशनशिप के हवाले से आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट साल होने वाला है। जो आपका लाइफ पार्टनर इस साल बनने जा रहा है वो इंशाअल्लाह उम्र भर का आपका साथी रहेगा। आप लोगों की जो पॉजिटिव नेचर है वो इस वजह से बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकती है, इसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकती है। किसी ऐसी शख्सियत से मुलाकात ख़ास तौर पे जनवरी से लेके अप्रैल के दरमियान साल 2024 में आप लोगों की हो सकती है जो आपका लाइफ पार्टनर बनने के लिए कैपेबल रहेगी। ये मुलाकात आप लोगों के लिए मोहब्बत का रिश्ता साबित हो सकती है। लेकिन एक और अहम बात है आप लोगों के लिए, रिश्ते ताल्लुक़ रखने वाली मेरी बहनों के लिए, मेरे भाइयों के लिए, साल के आखिर के 4 महीने जो हैं उसमें आप लोगों के लिए कुछ चैलेंजेस आ सकते हैं। इसमें रिश्ते जो आपके बनने जा रहे हैं उसमें थोड़ा सा उतार चढ़ाव आ सकता है। तो इसके लिए आप लोगों को साबित कदम रहने का मशवरा दूंगी। कोशिश कीजिएगा, रिश्तों को संभालिएगा, रिश्तों को बेहतर अंदाज में लेके चलिएगा, तो आप लोगों के लिए ये साल खुशनसीब तरीन साल कहलाया जा सकेगा। वीडियो की जानिब आगे बढ़ रही हूँ, बात कर रही हूँ वो उस दूसरे खुशनसीब ज़ोडिएक साइन की, उन बच्चियों के बारे में जो इस साल 2024 में शादी जैसे मुकद्दस बंधन में बनने जा रही हैं। ये बच्चियां हैं टॉरस से ताल्लुक़ रखने वाली, वो सिंगल बच्चियां, वो सिंगल बहनें जो कि काफ़ी टाइम से रिश्तों के इंतज़ार में थीं। आप लोगों के लिए साल 2024 वो साल लेकर आया है जो आप लोगों के लिए बहुत कुछ सोचने समझने का साल होगा। कौन सा लाइफ पार्टनर आप लोगों के लिए जो है आपकी लाइफ में खुशकिस्मती ला सकता है। आप लोगों को इस साल कुछ ऐसे लोगों से मुलाकात का मौका मिलेगा, ऐसे लोग आप लोगों की ज़िंदगी में शामिल होने की कोशिश करेंगे जो उम्र भर आपका साथ निभाने के आपसे वादे वईद भी कर सकते। आप लोगों को मैं मशवरा दूंगी, सोच के समझ के उन लोगों का साथ थामिए। कुछ आपके साथ आप मामलात ऐसे रहे साल 2023 में जिसकी वजह से आप लोग डिसहार्टेड रहे, लेकिन ये वो वक्त है जो तब्दीली का टाइम शुरू होने जा रहा है। ख़ास तौर पे फेब और मार्च के जो ये वाले मंथ हैं इससे आप लोगों के लिए एक अच्छा टर्निंग पॉइंट लाइफ में स्टार्ट होने जा रहा है। वक्त तब्दील हो रहा है, आप लोग उस पोजीशन पर हैं कि आप चूज़ कर सकती हैं कि कौन वो बंदा होगा जो आपकी लाइफ में एंटर हो के आप लोगों के लिए उम्र भर का साथी बन सकता है, आप लोगों के लिए उम्र भर का साथ उसके लिए खुशनसीबी का बाइस बन सकता है। तो आप लोगों का काफ़ी टाइम का इंतज़ार जो है वो ख़त्म होने जा रहा है और इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के लिए टॉरस से ताल्लुक़ रखने वाली मेरी बहनों के लिए एक अच्छा टाइम पीरियड है, एक अच्छा आप लोगों के लिए साल का आगाज़ है और आखिर तक इंशाअल्लाह ताला ये साल आप लोगों के लिए हैप्पीनेस का और एक अच्छी हैपनिंग का बाइस साबित हो सकता है। आगे बढ़ूंगी, मैं बताऊंगी वो तीसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन जिसकी मेरी बहनें जो हैं जो ताल्लुक़ रखती हैं, मेरे भाई ताल्लुक़ रखते हैं, आप लोग शादी जैसे मुकद्दस बंधन में बनने जा रहे हैं, रिलेशनशिप जैसे अच्छे बंधन में बनना चाह रहे हैं। ये ज़ोडिएक साइन है कैंसर। कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले
والے جو میرے بھائی بہن ہیں، آپ لوگوں کے لیے اپنی شخصیت کے بارے میں، اپنی چیزوں کے بارے میں اظہار کرنے کے لیے یہ والا سال 2024 بہترین سال ثابت ہونے والا ہے۔ آپ لوگوں کو اس سال میں خاص طور پہ مارچ اور اپریل کے جو مہینے آئیں گے سال 2024 میں، وہ ان ریلیشنز کی جانب لے کے جا سکتا ہے جو لوگ آپ لوگوں کے ساتھ لانگ ٹرم ریلیشنز بنانے کی خواہش کرنے والے ہیں۔ اور جو میرڈ جو میری بھائی بہنیں ہیں، آپ لوگوں کے لیے یہ اچھی بات ہونے جا رہی ہے سال 2024 میں کہ لائف پارٹنر جو ہے آپ کا، وہ آپ کو زیادہ اچھی طرح سے سمجھنا شروع کرے گا۔ آپ لوگوں کی جو کمپیٹیبلٹی ہے وہ آپس میں بہترین جانی شروع ہو جائے گی۔ یہ وہ مہینے ہوں گے جو مارچ اور اپریل سے آپ لوگوں کے لیے ایک اچھا ریلیشن بنانے کے لیے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو جو سنگل لوگ ہیں، جو سنگل میرے بہنیں بھائی ہیں، آپ لوگوں کے لیے ایک ہیپننگ کا ٹائم ہے، اسپیشلی وہ میری بہنیں جو کہ 25 پلس ہو گئی ہیں اپنی ایج میں۔ آپ لوگوں کے لیے جو ہے وہ بہت اچھے چانسز، بہت روشن چانسز نظر آ رہے ہیں شادی جیسے مقدس بندھن میں بننے کے لیے، ریلیشنز میں آنے کے لیے۔ تو آپ لوگوں کو اس سال کے سٹارٹ سے ہی اپنے لیے ایک طرح سے ہیپننگ، ایک طرح سے میں کہوں گی انرجی کے ساتھ آپ لوگوں کا یہ والا سال سٹارٹ لے کر آیا ہے۔ چوتھا جو ہمارا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے، جس کے بارے میں بات کروں گی، جس کی میری بہنیں کافی ٹائم سے رشتوں میں انتظار میں تھیں، یہ سال 2024 آپ لوگوں کے لیے خوشخبریاں لے کر آیا ہے، آپ لوگوں کے لیے رشتوں میں مٹھاس لے کر آیا ہے۔ یہ زوڈیک سائن ہے لیبرا۔ لیبرا سے تعلق رکھنے والی جو میری بہنیں ہیں، آپ لوگوں کے لیے میں کہوں گی یہ سال کا سٹارٹ ہی ایک ٹرننگ پوائنٹ لے کر آیا ہے رشتوں کے حوالے سے۔ آپ لوگوں کے جو موجودہ رشتے تھے، جو لوگ کسی ریلیشن شپ میں تھے، اس میں مٹھاس بنانے کے لیے، محبت کے رشتوں میں بیلنس کرنے کے لیے یہ سال کا آغاز ہی آپ لوگوں کے لیے بہترین ہونے والا ہے۔ اور وہ میری بہنیں جو ابھی کسی رشتے کے انتظار میں تھیں کافی ٹائم سے، تو جنوری سے لے کے اپریل مئی تک آپ کو لگے گا کہ فوری طور پر آپ لوگوں کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں، لیکن آپ لوگ دیکھتے جائیں کہ آگے آگے جیسے ہی یہ جون اور جولائی کا پیریڈ سٹارٹ ہوگا، یہ ٹائم پیریڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جو آپ لوگ ریلیشن میں بنیں گی وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے لانگ ٹرم کا پارٹنر ثابت ہو سکتا ہے، عمر بھر کا آپ کا ساتھی بنے گا۔ اور آپ لوگوں کا جو اتنے ٹائم کا انتظار تھا، اس ٹائم پیریڈ میں سال 2024 میں جون میں جولائی میں وہ ٹائم پیریڈ ہوگا جو آپ خوشی سے، سکون سے اپنے آپ کو جذباتی رشتوں میں ایک طرح سے محسوس کریں گی اور اپنے رشتے کو، اپنی زندگی کو ایک مختلف منزل کے اوپر گامزن دیکھ سکتی۔ پانچواں جو ہمارا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے، وہ میری بہنیں جو کہ کافی ٹائم سے شادی کے انتظار میں تھیں، خاص طور پہ جن بہنوں کی ایج 30 پلس ہو چکی ہے اور وہ لوگ مایوسی کی جو ہے ایک طرح سے راستے پہ چل پڑی تھیں، نا امیدی کی کیفیت سے دوچار ہو رہی تھیں، ان لوگوں کے لیے خوشخبری کا سال شروع ہونے والا ہے۔ یہ سال 2024 ان میری بہنوں کے لیے جن کا تعلق اسکارپیو سے ہے، آپ لوگوں کے لیے بہترین سال ثابت ہونے والا ہے۔ سب سے پہلے تو ایک اہم بات آپ لوگوں کو بتاؤں، آپ لوگوں کو آپ کی کوئی پرانی محبت مل سکتی ہے، وہ آپ کی محبت جو آپ سے کافی ٹائم سے روٹھی ہوئی تھی، جس کی طرف سے آپ بالکل مایوس ہو چکے تھے، آپ لوگوں کو وہ پرانی محبت ملے گی۔ آپ لوگوں کے جذبات جو ہیں وہ اس سال عروج پہ رہیں گے۔ 30 پلس جو میری بہنیں ہو چکی ہیں، ان کا انتظار ختم ہونے جا رہا ہے۔ سال 2024 اسپیشلی کہ یہ جو منتھ ہے فیب کے، مارچ کے، اپریل کے، یہ بہت زیادہ پیک کا ٹائم رہے گا جب انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے رشتوں کی بات آگے بڑھ سکتی ہے۔ سنگل لوگوں کے لیے بہترین سال ہے۔ آپ لوگوں کے لیے بس اتنا کرنا ہے کہ جب آپ لوگ رشتوں کے بندھن میں بننے جائیں تو فیصلہ جو ہے وہ پوری مضبوطی کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ لوگوں کا جو ساتھی بننے جا رہا ہے، یا آپ لوگوں کے انشاءاللہ تعالیٰ عمر بھر کا ساتھی بننے جا رہا ہے۔ شادی شدہ اگر میں خواتین کی، شادی شدہ حضرات کی بات کروں گی تو یہ سال 2024 آپ لوگوں کے لیے پیار، محبت بڑھنے کا سال ہوگا۔ تو جس طرح سنگل لوگوں کے لیے، ان انمیرڈ میری بہنوں کے لیے، میرے بھائیوں کے لیے یہ سال خوش نصیب ثابت ہونے والا ہے، اسی طرح سے وہ میرے بھائی بہن جو کہ میرٹل لائف کے اندر ہیں، اپنی میرڈ لائف کو اسپینڈ کر رہے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی ریلیشنز بیٹر ہونے کے لیے یہ 5 زوڈیک سائن ایریز، ٹورس، کینسر، لیبرا اور اسکارپیو سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک بہترین آغاز ہونے جا رہا ہے۔ رشتوں میں مضبوطی اور مٹھاس کا احساس بڑھنے والا ہے اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے رشتے مضبوطی کی طرف آگے بڑھیں گے، لانگ ٹرم آپ لوگوں کے ریلیشنز رہیں گے۔ تو جو میری بہنیں مایوس ہو چکی تھی، نا امید ہو چکی تھی، آپ لوگوں کے لیے ایک طرح سے خوشخبری کا ٹائم ہے، خوشخبری کا سال ہے۔ یہ سال 2024 اسٹارٹنگ سے ہی آپ لوگوں کے لیے ہیپننگز لے کر آیا ہے، خوشیاں لے کر آیا ہے، ایک ریلیشن لے کر آیا ہے جو آپ لوگوں کی
کی اتنے عرصے کا انتظار ختم کرے گا، مایوسی کو ختم کرے گا اور آپ لوگوں کی زندگی میں ایک سورج کی کرن کی طرح سے شامل ہوگا، اور یہ رشتے آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ تعالی لانگ ٹرم ریلیشنز عمر بھر کے ساتھ ثابت ہو سکیں۔ یہ میری ویڈیو تھی ان 5 خوش نصیب زوڈک سائن کے حوالے سے جن کو سال 2024 میں شادی کی خوشخبری ملنے والی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ تمام لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں سے ساتھ ساتھ ریکویسٹ کرتی چلو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، کوئی بھی میسج آپ ایسٹرولوجی کے حوالے سے مجھے کرنا چاہتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، پلانٹس کی معلومات لینا چاہتے ہیں یا پتھروں کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ مجھے میری جی میل آئی ڈی یا انسٹاگرام آئی ڈی کے اوپر میسج کیجئے۔ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ جلد از جلد آپ لوگوں کے میسیجز کے رپلائی دینے کی کوشش کروں گی۔ شکریہ۔